الحمد لوليه والصلاة والسلام على نبيه وعلى آله وأصحابه المتأدبين بأدابه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إسري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. لا رب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا لا رب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی. عرش پہ تعالیٰ چھیڑ چھاڑ عرش پہ تعالیٰ چھیڑ چھاڑ فرش پہ چوفا دھوم دھام جس طرف کان لگائیے تیری ہی داستان. ہم کو صلاح کے بعد دوستو عزیز و بزرگو، اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک کے ارشاد فرمانے وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ. علماء حضرات بیٹھیں، عرض کروں اس لفظ اس ہے نا اس ایک اس بول نے مانا ہے چاہیے جتنا بھی قرآن پاک کے اندر انہیں مطلب ہے اس کو یعنی یاد کر، اے محبوب یاد کر. میں مثال دینا سمجھانے واسطے، مثلاً کوئی بندے دو شخص گنج تہیر آ کے مکے شریف یا مدینہ شریف بار واپسی آ رہے آپس میں گفتگو کریں، ایک رہ گا کے دساؤ فلانی جگہ پر بیٹھے اپنے مدینہ شریف روزے دے سائے کرے تیرا سونا مکان ہی تیری سونی جگہ ہے. میں عرض کرا رب تعالیٰ اپنے محبوب کو ادا کرے وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ محبوب Thank you.
وعجم من كلام طالب ابن صاحب